अस्सलाम वालेकुम। मैं बदर मुनीर चौधरी हाज़िर हूँ आज के व्लॉग के साथ। और आज का जो व्लॉग है वो है पाकिस्तानी मूवी लव गुरु के हवाले से। उस पर रिव्यू है मुख्तसर सा। ये जो पाकिस्तानी फ़िल्म है लव गुरु, हुमायूं सईद और माहिरा ख़ान इसके हीरो हीरोइन हैं। जावेद शेख, उस्मान पीरज़ादा, अहमद अली भट्ट और रिमशा ख़ान इसकी कास्ट में शामिल हैं। इसको लिखा है वासे चौधरी जो मुज़ाकरात के होस्ट हैं, और डायरेक्टर नन अदर दैन नदीम बेग साहब। ये मूवी मैंने देखी फैमिली के साथ, अच्छा लगा। कई ऐसी चीज़ें हैं जिसके हवाले से मैं कहूँगा कि जो नक़ाद हैं क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं इस मूवी को, वो नैरो माइंडेड हैं। पाकिस्तानी फ़िल्म इंडस्ट्री के बारे में खुला दिल होना चाहिए। पाकिस्तान की जो ड्रामा इंडस्ट्री है उसकी तो कोई मिसाल नहीं है, लेकिन पाकिस्तान की जो फ़िल्म इंडस्ट्री है वो अभी तक स्ट्रगल में है। उसने बहुत अरूज देखा, लेकिन कभी कभार अच्छी फ़िल्में भी देखने को मिलती हैं। इस वजह से हम बॉलीवुड का और लॉलीवुड का आपस में कंपैरिजन नहीं कर सकते। जो इंडियन फिल्म्स हैं उन पर बहुत ज़्यादा एक्सपेंडिचर होते हैं, बहुत बड़ा बजट है, बहुत बड़ा सर्कट है, उनकी मार्केट बहुत बड़ी है। इस वजह से जो लोग पाकिस्तानी फ़िल्मों का इंडियन फ़िल्मों के साथ मुकाबला करके पाकिस्तानी फ़िल्म इंडस्ट्री को नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं, जो पाकिस्तानी आर्टिस्ट हैं, जो पाकिस्तानी डायरेक्टर्स हैं, प्रोड्यूसर हैं, उनकी कोशिशों पर पानी फेरने की कोशिश करते हैं। मेरा ख़्याल है कि ये अच्छी बात नहीं है। आप कंपैरिजन करें एप्पल टू एप्पल और बनाना टू बनाना। उनकी शूटिंग जो है वो लंदन और कराची में हुई। एक अच्छी स्क्रीन बनाई और जो लोगों ने पसंद की है। कनाडा, अमेरिका में भी ये मूवी जो है वो नुमाइश के लिए पेश की गई थी, और जब मैं गया हूँ तो वर्किंग डे पर भी ख़ासी तादाद में लोग सिनेमा हॉल में मौजूद थे। कहानी रवायती है, गैर रवायती है, ये एक अलग बात है। हम जाते हैं 2-2.5 घंटे एक अच्छी स्क्रीन देखने के लिए, एक अच्छा वक्त गुजारने के लिए। इस वजह से अगर हम बैठे हुए हैं, हम बाहर नहीं जा रहे, बोर नहीं हो रहे, कुछ ना कुछ स्क्रीन पर चल रहा है जो हमें इन्वॉल्व कर रहा है मूवी के अंदर। एक रवायती, ठीक है, रवायती स्टोरी है, एक फ़िल्म है, एक कमर्शियल मूवी बनाने की कोशिश की है। वासद चौधरी ने अच्छे डायलॉग्स लिखे हैं। मुनीर नियाज़ी की जो शायरी है, उनकी जो मशहूर एक नज़्म है कि हमेशा देर कर देता हूँ, वो माहिरा ख़ान और हुमायूं सईद ने जिस तरह उसको पढ़ा है वो अच्छा लगा है। एक अदबी रंग उसमें शामिल किया गया है, और मुनीर नियाज़ी को ये फ़िल्म ट्रिब्यूट के लिए पेश की गई है। शुरू में ही स्क्रीन पर स्लाइड चलती है कि ये मुनीर नियाज़ी की याद में और उनको ट्रिब्यूट के लिए उनकी जो शायरी है उसमें इस मूवी में शामिल किया गया है। माहिरा ख़ान की अच्छी एक्टिंग है, अच्छी लगी। हमारी बहुत ही खूबसूरत अदाकारा हैं। उनके तमाम सीन हर जगह पे कहीं ऐसा महसूस नहीं हुआ कि वो किसी बॉलीवुड स्टार से कम हैं। माहिरा ख़ान जिन्होंने एक आर्किटेक्ट सोफ़िया ख़ान का किरदार अदा किया, अपनी मर्ज़ी से शादी करना चाहती थी, लेकिन जावेद शेख जो बने हैं माहिरा ख़ान के वालिद, उनकी ख्वाहिश थी कि चूँकि एक पठान फैमिली से ताल्लुक़ दिखाया गया है कि वो माहिरा ख़ान जो हैं सोफ़िया, वो उनकी मर्ज़ी के मुताबिक शादी करें। फिर वो लव गुरु जो हैं हुमायूं सईद, उनको हायर किया अदील के किरदार में। हुमायूं सईद अच्छे लगे, किसी जगह जाकर जो है वो उनका जो एज फैक्टर है वो ज़रूर नज़र आया है। इस पॉइंट पे
میں بعد میں بات کروں گا ایج کے حوالے سے کہ اداکار کی ایج اگر زیادہ ہے تو کیا وہ ہیرو نہیں بن سکتا. وہ میں اسی ولاگ میں کچھ جو بالی ووڈ کے اداکار ہیں ان کی ایجز آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. تو یہ تو ان کی عمروں سے ہمایوں سعید تو کم عمر کے ہیں. بہرحال ہمایوں سعید عدیل کے کردار میں جاوید شیخ جو ماہرہ خان کے والد تھے انہوں نے ان کو ہائر کیا، اور پھر جیسا ہوتا ہے فلموں میں، فلمی کہانیوں میں، کہ ہم عدیل جو ہے وہ صوفیہ کی محبت میں گرفتار ہو جاتا ہے. اس فلم کی سٹوری لائن کمرشل ہے، روایتی ہے، رومانوی ہے، لیکن اچھی ہے. اس کو آپ مکمل طور پر رد نہیں کر سکتے. میوزک اس کا بہت اچھا. میوزک کے حوالے سے اس کے جتنے گانے، ایک پشتو گانا جو ہے وہ اس میں شامل کیا گیا ہے، زبردست اچھا لگا. اور پھر ایک عارف لوہار کا جو مشہور گانا ہے کہ آ تینوں موج کراواں، وہ بھی شامل کیا گیا ہے. پنجابی اور پشتو چونکہ ہماری ریجنل لینگویجز ہیں تو ان کو شامل کر کے اگرچہ ایک کمرشل بنیاد پہ تھا تاکہ جو پنجابی زبان کے لوگ ہیں اور جو پشتو زبان کے پٹھان اور پختون ہمارے بھائی ہیں وہ بھی مووی کی طرف آئیں. ان زبانوں کو شامل کرنا پاکستانی مووی کے لیے ایک خوش آئند کہوں گا اچھی بات ہے. اس کے جو گانے ہیں ٹوٹ گیا، صدا آشنا، رات کے ہیں سائے اور بے خبریا، یہ اچھے تھے. میوزک اچھا تھا اس کا. بے خبریا جو ہے وہ مجھے ایسے محسوس ہوا کہ بالی ووڈ ایک گیت ہے او کملیا، اس سے متاثر ہو کے شاید اس کی دھن جو ہے، اس کی ٹون ہے وہ بنائی گئی ہے. لیکن مجھے بے خبریا جو گانا ہے وہ سب سے اچھا لگا اس مووی میں. جو پروفیشنلزم ہے ہمایوں سعید کا اور پوری ٹیم کا، انکلوڈنگ ڈائریکٹر ندیم بیگ اور واسع چودھری، وہ مجھے واضح طور پر اس میں نظر آیا ہے. اب جو بات کرتے ہیں ہم عمر کی کہ جی ایج ہمایوں سعید کی اب عمر نہیں ہے کہ وہ ہیرو آئیں، یہ کہاں لکھا ہوگا؟ یہ تو بتائیں. یہ جو نقاد ہیں ہمایوں سعید کے بالکل میرا خیال میں ایسے ہی بائسڈ ہیں. ان کو چاہیے سوشل میڈیا پہ کوئی نہ کوئی نیگیٹو بات کسی آرٹسٹ کے بارے میں، مووی کی کہانی کے بارے میں، میوزک کے بارے میں. ایسے ہی وہ کئی لوگ جو ہیں وہ شوقیہ طور پر جو ہے وہ اسکالر بننا چاہتے ہیں. میرا خیال میں انکریج کریں پاکستانی موویز کو. آپ ابراڈ میں اگر موجود ہیں ضرور دیکھنے جائیں، پاکستان میں ہیں تو ضرور آپ سینما ہال کا رخ کریں. ایسے ہی جب ہم سپورٹ کریں گے تو ایسے ہی پاکستانی جو فلم انڈسٹری ہے اس میں جان پڑے گی، اس میں زندگی آئے گی. سانسیں لے رہی ہے تو اس کو ہم نے زندگی دینی ہے. شاہ رخ، عامر خان اور سلمان خان، کبھی آپ نے غور کیا ان کی عمریں کتنی؟ وہ بھی 60 سال کے ہو چکے ہیں. ہمایوں سعید کی تو عمر ان سے کم ہے. کئی جگہ ہمایوں سعید عمر کے لگے ہیں کہ وہ ینگ ہیرو نہیں لگے، نہ اس کو ہمایوں کو ینگ ہیرو دکھایا گیا اس کے اندر. اگر زیادہ بجٹ ہوتا تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمایوں سعید جو بعض مناظر میں تھوڑا سا ان کے چہرے پہ گلو نہیں تھا، تو اتنے کیمرے جو ہیں وہ جدید ٹیکنالوجی والے آ گئے ہیں، پھر ایڈیٹنگ کا سسٹم ہے، اس کے بعد میں کلرنگ ہوتی ہے. تو اگر بجٹ زیادہ ہوتا تو ممکن ہے کہ یہ جو نقاد ہیں، شوقیہ نقاد، وہ ہمایوں سعید کی عمر کو اس میں انوالو نہیں کرتے. بہرحال مجموعی طور پر لو گرو پاکستانی فلم اچھی ہے، اور ندیم بیگ جو ڈائریکٹر اور واسع چودھری جو رائٹر ہیں وہ اور لکھتے رہیں. ہمایوں سعید ایسے ہی ایکٹنگ کرتے رہیں، پرفارمنس دیتے رہیں، اور اچھے جو کردار ہیں ان کو واسع چودھری اور جو دوسرے رائٹر ہیں وہ ہمایوں سعید کے لیے لکھیں. ماہرہ خان پاکستان میں بہت اچھی
اداکارائیں ہیں بالی ووڈ کا ہم مقابلہ کر سکتے ہیں. رمشا خان پہ جو پکچرائز ہوا گانا رمشا بہت ہی اچھی لگی, خوبصورت لگی. میں ریکمینڈ کروں گا اس مووی کو, لو گرو ضرور دیکھیں اور پاکستان کی فلم انڈسٹری کو اپریشیٹ کریں, اس کی حوصلہ افزائی کریں.